बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम। मैं हूं मुअज़्ज़म अली। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल्लाह करीम। अल्लाह करीम चैनल में आपको है खुशमदीद। चैनल को लाइक आपने कर लेना है और सब्सक्राइब कर लेना है। दुरूद शरीफ आपने ज़िंदगी में कभी नहीं छोड़ना। दुरूद शरीफ कौन सा है? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, या इस तरह भी पढ़ सकते हैं, या फिर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, इस तरह भी पढ़ सकते हैं। दुरूद शरीफ पढ़ने वाला आदमी इस दुनिया में भी उसकी कामयाबी है और आखिरत में भी उसकी कामयाबी है। उसकी नाकामी हर हाल में नहीं है, हर हाल में अल्लाह पाक ने उसकी कामयाबी ही लिखी। और सबसे बड़ी कामयाबी है दिल का सुकून। जिस आदमी के पास दिल का सुकून है, इससे बड़ी कामयाबी कोई नहीं है और इससे बड़ा दुनिया का अमीर तरीन आदमी नहीं है। जिसके पास करोड़ों रुपए है, डॉलरों हैं, लेकिन उसके पास दिल का सुकून नहीं है, उससे बड़ा कोई गरीब नहीं है। वो मैं समझता हूँ कि दुनिया का सबसे बड़ा गरीब तरीन आदमी है। सबसे मेन चीज़, आपके पास दिल का सुकून है। जो भी आदमी दुरूद शरीफ पढ़ता है, उसके पास ये हो ही नहीं सकता कि उसके पास अल्लाह पाक ने उसको दिल का सुकून ना दिया हो। तो अल्लाह के ज़िक्र में ही है दिल का सुकून। जो आदमी अल्लाह का ज़िक्र करता है, अल्लाह पाक उसको और भी हिदायत देता है और भी तौफीक देता है, फिर उसका बंदा और भी अल्लाह की तरफ बढ़ता है। अल्लाह पाक फरमाता है, तुम एक कदम मेरी तरफ बढ़ाओ, मैं 2 कदम तेरी तरफ चल के आऊँगा। सही हो गया? तो हमारी कोशिश से ही अल्लाह पाक हमको हिदायत देता है, हमें तौफीक देता है। हम जब तक कोशिश नहीं करेंगे, तब तक अल्लाह पाक भी हमें हिदायत नहीं देगा, तौफीक नहीं देगा अच्छे काम करने की, उस पर चलने की, लोगों को सिखाने की। सही हो गया जी? ये चीज़ हमें कोशिश करनी पड़ती है खुद से। कोई भी काम है उसके लिए आपको कोशिश करनी पड़ती है। पहला स्टेप आपका मुश्किल होता है, नेक्स्ट थोड़ा सा आसान होता है, फिर आगे आगे आसान ही आसान होता है। इसी तरह हर काम में, जो भी, हर काम नहीं बल्कि हर अच्छा काम में मुश्किल ज़रूर होती है, लेकिन एंड में उसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है, उसका अल्लाह पाक भी साथ देता है। सही है जी? तो आप कामयाबी चाहते हैं, इस दुनिया में भी कामयाबी चाहते हैं, आखिरत में भी कामयाबी चाहते हैं, तो आज से ही अपनी नीयत कर लें। आज से ही अपना काम करना स्टार्ट कर दें। आप कामयाबी ये भी है, आप दुनिया में भी पैसा कमाना चाहते हैं, आखिरत में भी आप नेकियां कमाना चाहते हैं, तो हमारे सामने है यूट्यूब का प्लेटफॉर्म है। उस पर आप काम करें, अपना चैनल क्रिएट करें। उसके ऊपर आपको जो भी काम अच्छा सा आता है, जो लोगों के लिए नफ़ा बख्श हो, सदका जारिया हो, जो हमारे मरने के बाद भी हमारा उसको फ़ायदा हो, ऐसा काम कर जाएं। सदका जारिया ऐसा हो कि मरने के बाद भी हमारियाँ नेकियां बनती रहें, और जब तक हम जिंदा हैं हमारी नेकियां भी बनती रहें, हमारी अर्निंग भी होती रहे। इससे बड़ा हमारे सामने सोशल मीडिया, सोशल पे हम काम करें, सोशल नेटवर्किंग पे काम करें, इससे बड़ा कोई काम है? इससे बड़ा कोई नहीं। हमें अल्लाह पाक ने मौका दिया है कि हम इसका फ़ायदा लें, इसका बेनिफिट हमें लेना चाहिए। हमें बढ़ चढ़ कर अल्लाह पाक के पैगाम को आगे पहुँचाना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए जितना लोगों तक फैलाया जाए, जितनी अच्छी कोशिश की जाए, जितनी अच्छी नीयत से एफ़र्ट की जाए, अल्लाह पाक भी उसका उतना ही रिज़ल्ट अच्छा देता है। तो उसके लिए आप सब ने नीयत करनी है, तहैया करना है। अल्लाह पाक नीयत बंदे की देखता है और उसके हिसाब से अल्लाह पाक उसको नवाजता है। जिसकी नीयत अच्छी, उसका यानी कि वो, उसका रिज़ल्ट भी अच्छा होता है, और वो होता भी जो है ना, दुनिया में भी वो बाइज़्ज़त होता है और आखिरत में भी। जिसकी नीयत बुरी, उसका यानी कि फिर वो कहता है कि मेरा मुकद्दर ऐसा, ये हो गया, वो हो गया। नीयत पर डिपेंड करता है कि आपकी नीयत में क्या भरा हुआ है। आपकी नीयत एक एक कदम में अच्छी है या नहीं है, ये चीज़ है। यूट्यूब आप काम कर रहे हैं, आप उस पर सीरियस होकर आपको काम करना पड़ेगा। आपको उसको सीरियस लेना पड़ेगा, क्योंकि ये चीज़, इसमें अल्लाह पाक देख रहा होता है कि हम उस पर कितनी मेहनत कर रहे हैं, नहीं कर रहे। ये चीज़ अल्लाह पाक की नज़र में होती है। तो उस पर हमारा काम है काम करना, बाकी अल्लाह का काम है कि हमारी वीडियो को वायरल करना, वो अल्लाह पाक के हुक्म से ही होगी। अल्लाह पाक फरमाता है ना सूरत यासीन में, कुन कुन का भी लफ्ज़ आता है सूरह यासीन में, कि अल्लाह पाक जब किसी चीज़ का हुक्म कर इरादा करता है तो फरमाता है कुन, हो जा, तो वो हो जाती है। इसी तरह जब हम अपनी कोशिश करते हैं, एफ़र्ट करते हैं, अल्लाह पाक ये भी कुरान मजीद में फरमाता है कि अन करीब हमारी, तुम्हारी, हम सब की एफ़र्ट, कोशिश देखी जाएगी। उसके बाद ही उसी ही लिहाज से हमको नवाजा जाता है। जितनी अच्छी एफ़र्ट, जितनी अच्छी कोशिश, जितनी अच्छी यानी कि उसके पीछे अपनी फुल कोशिश होगी, उसी हिसाब से अल्लाह पाक उसको नवाजता है, उसके ऊपर उसी हिसाब से अल्लाह की रहमतें होती हैं। ठीक हो गई जी?
تو یہ آپ نے کوشش کرنی ہے. آپ چاہتے ہیں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ارننگ ہوتی رہے, ہمارا سوتے جاگتے بیٹھتے پیسہ بنتا رہے, تو پھر آپ یوٹیوب پہ کیوں نہیں کام کرتے؟ اپنا چینل بنائیں. ہر آدمی کے پاس انڈرائڈ موبائل ہے, اور ہر آدمی کے پاس ہی ایک یوٹیوب کا چینل بھی ہے. اسی کے اوپر تھوڑا سا اپنا اس کو اکاؤنٹ کو کریٹ کریں, اسی کو اپنا نام شام دے دیں, اس میں کچھ تھوڑا بہت کام کرنے کا ہوتا وہ کریں, اور اس کے اوپر آپ کام کرنا سٹارٹ کر دیں, تو اللہ پاک اس میں کامیاب کر دے گا. یہ ہو ہی نہیں سکتا. کسی کی ایک دن میں ویڈیو وائرل ہو جاتی ہے, کسی کا ہفتہ لگتا ہے, کسی کا مہینہ لگتا ہے, کسی کا 6 مہینہ لگتا ہے, کسی کا 8 مہینہ لگتا ہے, اس سے اوپر تو لگتا ہی نہیں. مین چیز ہے لگے رہنا, لگے رہنا, لگے رہو, لگے رہو. کوشش کرنے والے کی کبھی ہار نہیں ہوتی. کیا ہے؟ کوشش کرنے والے کی کبھی بھی ہار نہیں ہوتی. جو آدمی کوشش ایفرٹ اسٹرگل کرتا رہتا ہے, کرتا رہتا ہے, کرتا رہتا ہے, اس کا رزلٹ اللہ پاک اس کو دیتا ہی دیتا ہے, اور اس کو اللہ پاک خوش کرتا ہے. آپ نے صورت نہیں سنی والضحیٰ واللیل اذا سجا؟ جب ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک آزمائش تھی اور وہ پریشان تھے, تو جب ان کے اوپر ظلم ڈھائے جا رہے تھے, تو وہ کافر جو لوگ تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے کہ آپ کو تو تمہارے اللہ نے چھوڑ دی ہے, اب کیا کرو گے؟ وہ ظلم کرتے تھے. پھر اللہ کی طرف سے وہی نازل ہوئی, یہی صورت اتری والضحیٰ واللیل اذا سجا, جس میں اللہ پاک فرماتا ہے کہ اے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نہ تو تمہارے رب نے تم کو چھوڑا ہے, نہ تم سے ناراض ہے. اور اسی طرح آگے ترجمہ کہ عن قریب اللہ پاک تم کو اتنا عطا فرمائے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے. اس میں آگے بھی ترجمہ ہے, مجھے تھوڑا یاد نہیں ہے, تو اس ٹائم یہ صورت اتری تھی. اللہ پاک تو ہمارا وہی ہے. بدل گئے ہیں یا چینج جو ہوئے ہیں وہ تو ہم ہی چینج ہو گئے ہیں نا. اللہ پاک تو وہی ہے. اللہ پاک تو وہی ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام کا اللہ تھا. اللہ تو وہی ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ پاک تھا. اللہ پاک تو ہمارا وہی ہے جو حضرت یونس علیہ السلام کا اللہ تھا. اللہ پاک تو وہی ہے جو حضرت مریم علیہ السلام کا اللہ پاک تھا. صحیح ہوگا جی؟ تو ہم کو خود اپنے اندر دیکھنا ہے کہ ہمارے اندر کیا چیز ہے جس کی وجہ سے ہم اللہ سے دور ہو گئے ہیں اور اللہ ہم سے دور ہو گیا. صحیح ہوگا جی؟ یہ چیزیں جب ہم اللہ کے جو زیادہ قریب ہونا چاہتا ہے, اللہ کا قرب پانا چاہتا ہے, تو سب سے بڑی یہی کامیابی ہے. اور یہی آپ درود شریف سے شروع کریں. درود شریف سے میں بار بار اپنی ویڈیو میں کہتا ہوں, اس سے بڑا وظیفہ کوئی نہیں ہے, اس سے بڑی دعا کوئی نہیں ہے, اور درود شریف پڑھنے کے لیے کسی کی پرمیشن کی ضرورت بھی نہیں ہوتی. یہ پڑھنے والے کے اوپر اللہ کی اتنی رحمتیں ہوتی ہیں وہ سوچ بھی نہیں سکتا, اور مرنے کے بعد بھی اللہ کی اس کے اوپر رحمتیں ہوتی ہیں, اور قیامت کے دن بھی اتنی رحمتیں ہوں گی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس بندے کو پہچان لے گا جو درود شریف پڑھتا رہا ہوگا. اس کی اتنی برکات ہے. تو میری دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے, ہدایت دے, اچھے اچھے کام کرنے کی, اسٹرگل کرنے کی, حلال کام کرنے کی, حلال کی ارننگ کرنے کی, حلال آگے بانٹنے کی. اللہ پاک ہمیں ہمت دے, توفیق دے. مجھے حضرت واصف علی واصف کا کول یاد آ گیا کہ وہ فرماتے تھے کہ اگر آپ حرام کا پیسہ کما رہے ہیں, اس کے اوپر آپ اللہ کا شکر کر رہے ہیں, تو اللہ آپ کا وہی بڑھاتا رہے گا. کیونکہ آپ جس کے اوپر شکر اللہ کا کر رہے ہیں, اللہ پاک آپ کا حرام ہی بڑھاتا رہے گا. صحیح ہوگا جی؟ تو اگر آپ اپنا حق حلال کا پیسہ کما رہے ہیں, تو اس کے اوپر آپ کا جو شکر جس چیز کا بنتا ہے وہ اگر آپ اپنا شکر کر رہے ہیں, تو اسی حساب سے اللہ پاک آپ کا حلال کا پیسہ جو ہے نا بڑھاتا رہے گا. صحیح ہوگا جی؟ تو یہ آپ نے چیز مد نظر رکھنی ہے کہ میں جو اللہ کا شکر کر رہا ہوں, کیا یہ حلال کے پیسے میں کر رہا ہوں یا حرام کے پیسے میں کر رہا ہوں, یا میں نے حلال کیا کمایا ہو یا حرام کا کمایا ہوا. صحیح ہو جی؟ شکر بھی اس پہ کرنا جس پہ شکر کرنے کا حق ہے, نجائز پہ شکر کرنا بھی گناہ ہے, پھر اللہ پاک اسی کو بڑھاتا رہتا ہے. یہ چیز ہم کو سمجھنی. تو امید کرتا ہوں میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے میرے چینل کو لائک ضرور کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے. درود شریف آپ نے اینڈ میں بھی ایک بار پڑھ لینا ہے, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اگر آپ چاہتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی, اس سے بڑا کوئی وظیفہ نہیں ہے, اس سے بڑی کوئی دعا نہیں ہے. درود ابراہیمی پڑھیں فرسٹ میں اور لاسٹ میں, مڈل میں آپ کوئی بھی دعا مانگیں اللہ پاک سے, اور اینڈ میں اور آخر میں درود شریف پڑھ کے اللہ سے دعا مانگیں. ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کی دعا یا ہماری دعا قبول نہ ہو, کیونکہ درود شریف اللہ پاک نے ہر حال میں قبول کرنا ہوتا ہے. اس کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے, اللہ اور اس کے فرشتے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف پڑھتے ہیں. تو اے ایمان والو, تم بھی اس حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف پڑھا کرو. اس کا مطلب کہ جب ہم درود شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں, اللہ پاک بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں, اس کے فرشتے بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی؟ تو اسی کے ساتھ میں آپ سے چاہوں گا اجازت. دوسری بات میں آپ سے کہنا چاہتا تھا کہ ویڈیو کا مسئلہ چل رہا تھا,
اپلوڈنگ کا تھوڑا ایشو چل رہا تھا کہ ویڈیو اپلوڈنگ نہیں ہو رہی تھی، اس میں تھوڑا مسئلہ چل رہا تھا، تو آج جو مسئلہ وہ حل ہو گیا ہے۔ بیچ میں ایک دو دن مسئلہ وہ رہا ہے، ابھی بھی اگر کسی کا ہے تو اس کا حل یہ ہے کہ وی پی این، سپر وی پی این پلے اسٹور سے انسٹال کریں، اس کو کنیکٹ کر کے پھر اپنی ویڈیو کو اپلوڈنگ پہ لگائیں تو آپ کی ویڈیو اپلوڈ ہو جائے گی۔ تو فی الحال آج جو مسئلہ ہے وہ حل ہو گیا ہے، آج سپر وی پی این کنیکٹ کرنے کے بغیر ہی ویڈیو جو میں نے اپلوڈ کی ہے۔ ٹھیک ہو جی، امید کرتا ہوں میری ویڈیو آپ کو لگے گی اچھی لگے میرے معظم علی میرا نام ہے اور میرا چینل کا نام اللہ کریم۔ اس چینل کو آپ نے لائک ضرور کر دیا کرنا ہے اور سبسکرائب کرنے کے بعد گھنٹی کا بٹن آپ نے ضرور پریس کر دینا ہے۔ ویڈیو میری اچھی لگے اور یاد مجھے ضرور رکھنا اپنی دعاؤں میں۔ اسی کے ساتھ مجھے معظم علی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔